अस्सलाम वालेकुम। पेशी खिदमत है रोलू का नेक्स्ट एपिसोड। रात बहुत अंधेरी थी। याबी हालत में रोलू का एक सहरा से गुजर रहा था कि उसे पुरदर्द गम में डूबी हुई सिसकियां सुनाई दी तो रोलू का उसी जगह ठहर गया और बगौर देखा तो एक मर्दाना रूह सिसक रही थी। रोलू का करीब गया और पूछा, मोहतरम रूह, आप कौन हैं और आपकी पुरदर्द सिसकियां कुर्बो जवार को दहला रही हैं? क्या आप बताना पसंद करेंगे कि आप इस कदर गमजदा क्यों हैं? ये सुनकर रूह बोली, मैं बहुत बदनसीब था, मेरी दास्तान नाकाबिले फरामोश है। अगर आपने सुनना है तो सुने। सुरख पत्थरों से बनी हुई एक पुरानी इमारत का नाम कसरे अहमर था, जिसमें एक निहायत ही मकबूल खानदान आबाद था। उस इमारत के मगरिब में थोड़े ही फासले पर दरिया फरात नागिन की तरह बल खाता हुआ बह रहा था। एक छोटी बस्ती उस सुरख इमारत को चारों तरफ से घेरे हुए थी। शुमाल की तरफ एक नखलिस्तान भी वाक़ था। खजूर के ऊंचे ऊंचे दरख्त बहुत दूर तक फैलते चले गए थे। उस बस्ती के करीब से गुजरने वाला दरिया निहायत ही दिलकश नजारा पेश कर रहा था। सिर्फ 4 मील के रकबा में 4-5 और बस्तियां भी मौजूद थीं। उन बस्तियों के मकान मामूली और पुरानी तर्ज के थे। कसरे अहमर अपनी मिसाल आप था। उन बस्तियों की एक भी इमारत उससे लगाव न खाती थी। उस जगह ज्यादातर गरीब लोग आबाद थे। कभी कभी खाना बदोश कबाइल भी नखलिस्तान में डेरे जमा लेते थे। उस वक्त इस इलाके की रौनक शबाब पर पहुंच जाती थी। नखलिस्तान से 15-16 मील के फासले पर जुनूब मगरिब में पुरानी तहजीब के नाकाबिले फरामोश आसार मौजूद थे। हर तरफ फैले हुए अजीम तरीन खंडरात किसी बारौनक शहर की मौजूदगी का पता दे रहे थे। उन खंडरों को देखकर यह तस्लीम कर लेना कि कभी हजारों बरस कबल इस जगह अजीमुशान शहर आबाद था कुछ मुश्किल न था। माजी के इस खूबसूरत शहर में कभी नमरूद ने खुदाई का दावा किया था। बाल देवता का मोहब्बत भी इसी जगह मौजूद था। बुत परस्ती का आगाज भी इसी जगह से हुआ। ज़हरा देवी का मंदिर, जहां सैकड़ों कवारी लड़कियां किस्मत आजमाई के लिए जमा होती, इसी जगह वाक़ होगा। अब इस जगह बड़े बड़े तोदों और झुलसे हुए पत्थरों के सिवा कुछ भी मौजूद ना था। अलबत्ता सियाहों की दिलचस्पी के लिए इस तबाहशुदा इलाके में अब भी बहुत कुछ बाकी है। हाँ, तो मैं ये बतलाना चाहता हूँ कि कसरे अहमर में जो अमीर खानदान रिहाइश पजीर था, उसमें 2 दर्जन अफराद मौजूद थे, जिनमें जवान, बूढ़े और बच्चे सभी मौजूद थे। आज से तकरीबन 20 साल पहले मैंने एक खादिम की हैसियत से उस खानदान में अपनी नई जिंदगी की इब्तदा की थी। मेरा आका अख्तर स्याह सफेद का मालिक था। मैंने अपनी खिदमत के जरिए थोड़े ही अरसे में अपनी आका का दिल मोह लिया और मैं सिर्फ उनकी मेहरबानियों के बाइस हमेशा हमेशा के लिए उस खानदान से वाबस्ता हो गया। मुझे इस जगह आए अभी 2 बरस हुए थे कि सरवर पैदा हुआ। इत्तफाक की बात है कि सरवर सिर्फ चंद रोज बाद अपनी माँ की शफकत से महरूम हो गया। बीवी की मौत का मेरे आका के दिल पर बहुत असर हुआ। उन्होंने उस खूबसूरत बच्चे को मनहूस समझकर मेरी गोद में डाल दिया। सरवर निहायत ही खूबसूरत और भोला सा था। मैंने उसकी परवरिश के सिलसिले में अपनी तरफ से कोई कसर न उठा रखी। खुदा की शान के बेमाँ का मासूम बच्चा बड़ी कामयाबी से जिंदगी के मराहिल तय करता हुआ 4थे साल में लग गया और ये उसकी बदकिस्मती थी कि वो उसी साल अपने बाप के साय से भी महरूम हो गया। शायद खुदा को यही मंजूर था कि नन्ना सरवर माँ के बाद बाप की शफकतों से भी महरूम हो जाए। उनकी मौत का सदमा मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। अगर सरवर की परवरिश का ख्याल ना होता तो मैं यकीनन अपने आका की मौत के बाद कसरे अहमर को खैरबाद कह देता। दिन गुजरते गए और मैं सरवर की देखभाल में मसरूफ रहा। इसी दौरान में मुझे लोगों की जुबानी इस सुरख इमारत की नहूसत के मुतालिक बहुत सी कहानियां सुनने का मौका मिला। सिर्फ 7 साल के कलील अरसा में इस खानदान के अफराद की तादाद निस्फ रह गई। यहाँ तक कि जिस वक्त सरवर अपनी जिंदगी की 18वीं मंजिल में दाखिल हुआ, कसरे अहमर में हम दोनों के सिवा इस खानदान का कोई भी फर्द इस दुनिया में मौजूद न था। मैंने कसरे अहमर की नहूसत के सिलसिले में कई मरतबा सरवर से तबादला ख्याल किया और यही राय दी कि हम इस बड़ी इमारत से नकल मकानी कर लें, लेकिन सरवर इसके लिए राजी ना हुआ, बल्कि उसने कहा, दादा, मौत बरहक है, जिसका वक्त मुअय्यन है। हम इस जगह से भागकर ख्वाह किसी मुकाम पर क्यों ना पहुंच जाएं, मगर हम उससे बच नहीं सकते। हम जहां भी होंगे मौत के बेरहम हाथ हमारा गला दबाने उसी जगह पहुंच जाएंगे। सरवर की दलील माकूल थी। मैं खामोश हो गया और वो आमतौर पर मुझे दादा के नाम से पुकारता था। वो अब माशाअल्लाह जवान हो चुका था। मेरी ख्वाहिश थी कि वो मेरी जिंदगी में शादी कर ले ताकि मैं कसरे अहमर में एक बार फिर चहल पहल देख लूं। उस मनहूस इमारत के हर दरो दीवार से वहशत बरसती मालूम होती थी। हर वक्त गहरी खामोशी और भयानक सकूत पाया जाता था। इतने बड़े किलानुमा मकान में हम दोनों की मौजूदगी सिफर के बराबर थी। मैं जब उस मकान के कमरों को खाली पाता, मेरा दिल फरते गम से उलट जाता था। कभी वो भी वक्त था जबकि इसके हर हिस्से से लोगों के बोलने की आवाजें और बच्चों के रोने का शोर सुनाई देता था।
कभी नखरई कहकहे बुलंद होते और कभी किसी की गुस्सीली आवाज लर्जा सा पैदा कर देती थी। लेकिन आज इतने बड़े मकान में गिनती के हम सिर्फ 2 नफर बाकी हैं। हमारी बस्ती से सिर्फ 2 फरलांग के फासले पर दाएं जानिब एक और छोटी सी बस्ती थी, जहां गिनती के चंद घर थे। जो लोग उस बस्ती में थे उनमें से ज्यादातर माहीगीर थे। उन्हीं लोगों में एक निहायत ही खूबसूरत लड़की थी जिसका नाम यास्मीन था। यास्मीन निहायत ही खूबसूरत, नेक और नाजुक अंदाम लड़की थी। उसके खुशनुमा चेहरे से हर वक्त मासूमियत झांकती मालूम होती थी। उसकी सहर अंगेज आंखें निहायत ही मस्त थीं। यास्मीन जहां इस कदर खूबसूरत और साहिब जमाल थी, वहां कुदरत ने उस हसीन दोशीज़ा को शर्मीलेपन की दौलत से भी मालामाल कर रखा था। मैं कई मर्तबा उस खूबसूरत लड़की को देख चुका था। वो फितरी तौर पर संजीदा और रहमदिल वाक़या हुई थी। मुझे उस खूबसूरत लड़की के मुतल्लिक एक और बात भी मालूम थी। वो ये कि जब कभी सरवर का इस बस्ती में से गुजर होता तो वो अजीब सी नजरों से उसे देखा करती और उसकी निगाहें हद्दे नजर तक सरवर का ताकुब करती मालूम होती थीं। मुझे उसकी मोहब्बत का अंदाजा लगाने में कुछ भी दुश्वारी पेश नहीं आई। सरवर कई मर्तबा उस तरफ से गुजरा। न जाने उस गरीब लड़की के दिल पर उस वक्त क्या कैफियत तारी हुई होगी, लेकिन नौजवान सरवर इन बातों से बिल्कुल लाइलम और बेखबर था। वो ना जानता था कि उसकी राह गुजर में इस बस्ती की कोई हूर चेहरा नाजनीन अपनी आंखें बिछाने को तैयार है। मैं सरवर की आदत और उसकी खसूसी फितरत से पूरी तरह वाकिफ था। मैं कह सकता हूं कि अगर यास्मीन की मोहब्बत का राज सरवर पर जाहिर भी हो जाता तब भी वो उसके लिए सुकून का बायस न बन सकता। यास्मीन के वालिदैन को इंतकाल किए हुए 3 बरस गुजर चुके थे। उसे उसके बड़े भाई फेरोज ने परवरिश किया था। उन दोनों में गहरी मोहब्बत मौजूद थी। फेरोज ने महज इस ख्याल से अपनी शादी नहीं की कि कहीं ऐसा करने से उसकी बहन को कोई तकलीफ ना पहुंच जाए। मेरी ख्वाहिश थी कि सरवर का रिश्ता उस जगह हो जाए। यास्मीन में उसकी रफीक हयात बनने की तमाम खूबियां मौजूद थीं और फेरोज की तमाम खुशियां सिर्फ यास्मीन की खुशी से वाबस्ता थीं। वक्त गुजरता गया और मैं इस मसले पर बड़ी संजीदगी से गौर करता रहा, यहाँ तक कि मैंने एक रोज यास्मीन की मोहब्बत के मुतल्लिक सरवर से बात करने का फैसला कर लिया। बज़ाहिर सरवर का उसके लिए राजी होना नामुमकिन नजर न आता था, मगर मैं ज्यादा अरसा मायूसी की तारीकी में घुट घुट कर मरने को पसंद न करता था। मैं जानता था कि सरवर इस मामले में ज्यादा से ज्यादा सिर्फ इनकार कर देगा। उस नौजवान लड़के में बहुत सी बातें अजीब थीं। वो खामोश तबा और मुफक्किर किस्म का इंसान वाक़या हुआ था। जब कभी वो ज्यादा खुश होता तो सिर्फ मुस्कुरा देता। शादी और मोहब्बत के मामले में वो निहायत ही सर्द महर और बेपरवाह नजर आता था। जवान और सेहतमंद होने के बावजूद उसने कभी इस सिलसिले में किसी से गुफ्तगू तक न की। एक रोज मैंने सरवर को खुश पाकर अपनी तरफ से यास्मीन का जिक्र छेड़ दिया और उसे बताया कि पास वाली बस्ती में फेरोज की बहन, जो निहायत ही खूबसूरत है, उसे मोहब्बत भरी नजरों से देखती है। देखती होगी, सरवर ने रूखा सा जवाब दिया। लेकिन सरवर, मेरी ख्वाहिश ये है कि मैं उसे तुम्हारी दुल्हन देखूं। मेरी दुल्हन? वाह वाह, बड़ी दूर की सूझी। बस करो दादा, मजाक बहुत हो चुका, सरवर उकताए हुए लहजे में बोला। उसकी इस किस्म की बातों से मेरा दिल डूबने लगा था, लेकिन मैंने इस सिलसिले को जारी रखते हुए कहा, तुम इन बातों को मजाक समझ रहे हो सरवर, हालांकि तुम अब जवान हो चुके हो। तुम्हारी शादी मेरे लिए एक ऐसा फर्ज है कि जिसे जल्द अदा हो जाना चाहिए। सरवर ने अपना रुख तेजी के साथ मेरी तरफ कर लिया। उसने मेरी आंखों में आंखें डालकर झांकते हुए कहा, क्या कसरे अहमर की मनहूस फिजा उस गरीब के लिए हलाकत का बायस नहीं बन सकती? किसी की अजीज तरीन जिंदगी को महज अपने मुफाद के लिए खतरे में डालना गुनाह है। दादा, इस मकान की मनहूस फिजा में सिर्फ हम दोनों जैसे सख्त जान ही जिंदा रह सकते हैं। मैंने उस रोज सरवर को हर तरह से समझाया, उसको आमादा करने की पूरी कोशिश की, लेकिन वो जिद्दी लड़का किसी भी तौर मेरे ढप पर ना आ सका। उस रोज अगरचे मैं उसकी तरफ से मायूस हो गया था, लेकिन मैंने अपनी कोशिश को तर्क करने का फैसला नहीं किया। मैं जब भी मौका पाता यास्मीन का जिक्र छेड़ देता, लेकिन बेसूद। अब मुझे ऐसा मालूम होने लगा कि गोया कुदरत ने इस नौजवान के पहलू में मोहब्बत भरे दिल की बजाय एक ऐसा पत्थर रख दिया है जो किसी किस्म की हरारत से नरम नहीं होता। साल भर की कोशिशों के बाद मैं इस नतीजा पर पहुंच चुका था कि गोया मुझे अब सरवर की शादी के मामले में उसके सामने हथियार डाल देने पड़ेंगे। एक शाम जबकि खलाई अजीम के हर हिस्से में कसर अहमस पर नहूसत बरस रही थी, एक निहायत ही अजीब वाकया पेश आ गया। मैंने इसे वाकया महज इसलिए कहा है कि आगे चलकर मेरा ये वहम हकीकत की सूरत इख्तियार कर गया। उस अजीब और हैरत अंगेज वाकये के रूनमा होने के फौरन ही बाद हालात ने मेरी तवक्को के खिलाफ पलटा खाया। मैंने अपनी लंबी जिंदगी के आखिरी दौर में उस शाम जो कुछ देखा वो मेरे लिए उस रोज एक नाकाबिले तस्लीम हकीकत थी। इसीलिए मैंने उस वाकये को वहम से ज्यादा अहमियत नहीं दी। गुरूब आफ्ताब के बाद फिजा में खुनकी पैदा हो चुकी थी। शाम तेजी से शब तारीख की तरफ बढ़ रही थी।
उफक की बुलंदी पर एक सितारा झिलमिला रहा था। नौजवान सरवर बाग की एक क्यारी में खड़ा गुलाब के शगुफ्ता फूल से दिल बहला रहा था। वो उस वक्त पौधे की तरफ झुका हुआ था। उसकी पुश्त सदर दरवाजे की तरफ थी। मैं सिर्फ 10 गज के फासले पर सब्जा पर बैठा एक हफ्तरंग की तितली को देखने में मसरूफ था, जो करीबी फूल और पौधों पर मंडला रही थी कि अचानक मुझे महसूस हुआ कि गोया उस बाग में किसी बूढ़े का धुंधला सा अक्स हरकत कर रहा है। मैं हैरत ज़दा रह गया और टिकटिकी बांधकर उसकी तरफ देखने लगा। उस धुंधले अक्स का तस्वुर इस तरह कायम किया जा सकता है कि गोया वो हकीकत और बेहकीकत के दरमियान की कड़ी हो। एक बूढ़ा जो कि कुबड़ा भी था सरवर की तरफ बढ़ रहा था। वो जिस्म होने की बजाय महज हैवला मालूम होता था। उस अजीब हस्ती के बायस मेरा दिल धड़कने लगा। मेरा दिल चाहा कि मैं सरवर को खबरदार करने के लिए चीख पड़ूं, मगर इससे पहले कि मैं सरवर को खबरदार करता बूढ़े का अक्स ठहर गया। उसकी गर्दन मुड़ी। उफ! अब उस मनहूस हैवले का मकरू चेहरा हमारे सामने था। जर्द रंग का झुर्रियों से लबरेज लंबूतरा चेहरा, छोटी छोटी आंखें जिनमें सांप की आंखों सी चमक मौजूद थी। वो कुबड़ा शैतान बगैर पलक झपकाए इस तरह मेरी तरफ देखता रहा जिस तरह फन निकाले नाग किसी को घूरता है। उस वक्त मेरी हालत बद से बदतर होती चली गई। यूं मालूम हुआ कि गोया मुझे सांप सूंघ गया। हैरत के बायस मैं अपनी जगह से उठ भी ना सका। कुबड़ा शैतान दोबारा सरवर की तरफ बढ़ रहा था, यहाँ तक कि अब वो उसकी पुश्त के साथ जा लगा। सरवर फूल तोड़ने के बाद अब सीधी हालत में खड़ा हो चुका था। एक शगुफ्ता गुलाब उसकी चुटकी में दबा हुआ था। बूढ़े ने अपनी छाती सरवर की पुश्त से लगा दी और उसके बाद यूं मालूम हुआ कि गोया वो उसकी जिल्द का पर्दा उठाकर मेरे आकाजादे के जिस्म में दाखिल होकर गायब हो गया। मैं सरवर की तरफ देख रहा था। इब्लीसी अक्स के पोशीदा होते ही सरवर ने इस तरह झिरझिरी ली कि गोया किसी ने उसके नंगे जिस्म पर बर्फ बिखेर दी हो। मैंने बमुश्किल तमाम हवास दुरुस्त किए, तेजी से उठकर सरवर की तरफ लपका। मेरे बच्चे! सरवर ने मेरी तरफ हैरत भरी नजरों से देखा। खैरियत तो है दादा? मैंने उसे अपने सीने से लिपटा लिया। उस वक्त सरवर का जिस्म सख्त गर्म था, इस कदर गर्म के मैं तंग रह गया। आप कुछ घबराए से मालूम होते हैं। बेशक, लेकिन ये बतलाओ कि तुम्हारी तबीयत कैसी है? ठीक है दादा, मगर बात क्या है? आप इस तरह हैरत से क्या देख रहे हैं? कुछ नहीं सरवर, यूं ही कभी कभी मैं कुछ पागल सा हो जाता हूँ। उस वक्त मैंने अपने इस्तेजाब को सरवर से पोशीदा रखने की पूरी कोशिश की। मैं उस हैरत अंगेज वाक़े के मुतालिक सरवर को कुछ भी बताने के लिए तैयार न था। उस वक्त मेरे दिल की हालत बहुत अजीब थी। दिमाग में किस्म किस्म के ख्यालात चक्कर लगा रहे थे। कुछ देर के लिए उस जगह गहरा सकूत कायम हो गया। शब बला की तारीकी तमाम दुनिया को अपनी आगोश में लेने के लिए तेजी से इसी तरफ आ रही थी। अचानक सरवर ने मुझे अपनी तरफ मुतवज्जा करते हुए सवाल किया, हाँ दादा, उस रोज आपने किसी लड़की का जिक्र किया था। मैंने जवाब देने के बजाय उसे देखने पर इक्तफा किया। सरवर ने दोबारा इसी फिक्रे को दोहराया। चुनाचे मुझे यकीन हो गया कि जो कुछ मैंने सुना वो अपनी जगह ठीक है। सरवर जैसे सर्द महर और संगदिल नौजवान की जुबानी से इस फिक्रे का अदा होना एक निहायत ही अजीब बात थी। मेरा दिल फरते मुसर्रत से उछलने लगा। मैंने बेपरवाही से जवाब में कहा, ख्याल है कि एक मर्तबा शायद मैंने यास्मीन के मुतल्लिक कुछ कहा था। हाँ, यही नाम है। उसी के मुतल्लिक मुझे बतलाया था कि मैं जब उसकी बस्ती से गुजरता हूँ तो वो मुझे देखा करती है। क्यों दादा, ये ठीक है ना? यकीनन ठीक है, मैंने जवाब दिया। बहुत खूब। यास्मीन की नजरें मेरा ताकुब करती हैं, गोया ये कि ये लड़की मुझसे मोहब्बत करती है। और हाँ दादा, आप ये चाहते हैं कि यास्मीन कसरे अहमर की जीनत बने? सरवर मसरूर लहजे में बोला। बेशक सरवर, बेशक, और शायद ये मेरी आखिरी तमन्ना है। मैं कोशिश करूंगा कि आपको मायूस ना होने दूं। इतना कहने के बाद वो बड़ी तेजी से गुलाब के फूलों को अपनी चुटकी में लिए लाइब्रेरी रूम की तरफ चला गया। मैं खामोश खड़ा इस मामले पर गौर कर रहा था और ये सोच रहा था कि इस गैर मुतवक्का तब्दीली का बायस क्या है। सरवर मेरे सामने लाइब्रेरी रूम में दाखिल हुआ था। वहां की रोशनी बाहर से नजर आ रही थी। हर तरफ खामोशी की हुक्मरानी थी। मैंने सरवर की ख्वाबगाह में पहुंचकर लैंप रोशन कर दिया। जब तक सरवर उस जगह ना पहुंच गया, मैं उसी जगह उसका इंतजार करता रहा। कुछ देर बाद वो भी आ गया। मेरी कोशिश और यकीन दहानी के बाद सरवर की शादी हो गई थी। यास्मीन के इस जगह आने के बाद कसरे अहमर में रौनक हो गई थी। उसके भाई फेरोज को रजामंद करने के लिए मुझे बहुत कोशिश करनी पड़ी। उसकी तरफ से एक ही सवाल दोहराया जा रहा था, वो ये कि उसे जब तक इस बात का यकीन न दिलाया जाए कि यास्मीन शादी के बाद खुश रह सके कि वो ऐसा ना करे। गर्ज ये कि मैं उसे यकीन दिलाने में कामयाब हो गया और फेरोज ने काफी गौर खौज के बाद इस फर्ज को इंजाम देने में ताखीर नहीं की। वो किसी न किसी रोज इस जगह आकर अपनी बहन से मिल जाता।
میں حالات اور اس نئے جوڑے کے تعلقات کا بغور مطالعہ کر رہا تھا۔ دونوں خوش و خرم تھے اور 2 برس گزرنے کے بعد بھی ان کے معاملات میں کسی قسم کی خرابی پیدا نہیں ہوئی تھی۔ میں اپنی جگہ مطمئن ہو چکا تھا، لیکن ایک عجیب اور نہ سمجھ میں آنے والی بات ابھی تک مجھے بے چین کیے ہوئے تھی۔ جب بھی میں اس رات کے واقعے پر غور کرتا پریشان ہو جاتا۔ میرا دل خود بخود بیٹھنے لگا تھا۔ واقعہ یہ ہے کہ جس رات یاسمین دلہن بن کر پہلی مرتبہ قصر احمر میں داخل ہوئی تھی، وہ رات میرے لیے بڑی خوشی کی رات تھی۔ میں نے مکان کی نہ صرف صفائی کر دی تھی بلکہ اس کو خوب آراستہ بھی کر دیا تھا، اور یہ لوگ آپس میں بڑی محبت سے زندگی بسر کر رہے تھے۔ ان دونوں میں سے کسی کو ایک دوسرے سے کسی قسم کی شکایت نہ تھی۔ جس رات یاسمین اپنے میکے سے پہلی مرتبہ اس عمارت میں داخل ہوئی، ہم سب دیر تک جاگتے رہے۔ رات کے 1:30 بجے جب کل کائنات پر سکوت طاری ہو گیا، ہر طرف خاموشی مسلط تھی، میں اپنے پلنگ پر پڑا تھا اور یہ سوچ رہا تھا کہ اب اس مکان کی اداسی اور بے رونقی ختم ہو جائے گی۔ مستقبل کے متعلق بہت سے خیالات میرے دماغ میں موجود تھے۔ میں تصورات کی دنیا میں کھویا ہوا تھا۔ اچانک رات کی اس گہری خاموشی کے طلسم کو پاش پاش کرنے والی ایک نہایت ہی درد بھری آواز بلند ہوئی۔ یوں معلوم ہوا کہ یہ قریب ہی کی آواز ہے۔ اس آواز میں جو کسی جوان عورت کی ہو سکتی تھی، درد، غم اور یاس کا ایسا دل شگاف لہجہ موجود تھا کہ میں تڑپ گیا، گھبرا کر اٹھ بیٹھا۔ آواز کیا تھی؟ کسی جوان عورت کا نوحہ غم تھا، کسی علم آشنا نازنین کی فریاد تھی۔ رونگٹے کھڑے کر دینے والی آواز نے مجھے اس قدر بے چین کیا کہ میں نے دروازہ کھول کر باہر کی طرف جھانکا۔ نیلے آسمان پر ستارے جھلملا رہے تھے، چاند اپنی کرنوں سے ہر شے کو منور کر رہا تھا۔ اچانک وہی صدائے درد انگیز بلند ہوئی۔ میں باہر پہنچ گیا۔ جس طرف سے آواز بلند ہوئی تھی اس طرف پڑھا۔ یوں معلوم ہوا کہ قصر احمر کے بڑے پھاٹک کو کھولا گیا تھا، لیکن اس جگہ کوئی بھی نہ تھا۔ میں سخت حیران ہوا۔ اس کے بعد میں نے 4 دیواری کے گرد چکر لگایا مگر کسی کو نہ پایا۔ میں دوبارہ واپس آیا، پھاٹک کو بند کیا اور سوچنے لگا کہ نامعلوم یہ آواز کہاں سے آئی۔ نہ جانے کون لڑکی ہے جو اس قسم کی درد بھری آواز سے رات کے گہرے سکون کو تباہ کر رہی ہے۔ میں کچھ دیر وہیں کھڑا رہا۔ اس کے بعد میں واپس لوٹا اور جو ہی میں نے اپنے کمرے میں قدم رکھا، میں نے کسی بدنصیب عورت کی جگر پاش صدا کو دوبارہ سنا۔ رات کی گہری خاموشی میں دور تک پھیل جانے والا مدھم سا نغمہ، درد اور غم، شکوہ ستم، فریاد، مظلوم، آہوزاری، کسی ناکام تمنا کی آہ و بکا نہایت ہی مترنم آواز میں کوئی گا رہی تھی۔ خوشی کے اس موقع پر قصر احمر کی پرسکون فضا میں انتہائی یاس انگیز اور دل پاش نغمہ کا بلند ہونا میرے خیال میں منحوس نالہ تھا۔ میں نے دل میں کہا، خدا خیر کرے غریب یاسمین اس رات قصر احمر کی نحوست سے محفوظ رہے۔ اس وقت خود بخود میرے دل پر خوف سا چھانے لگا۔ میں نے اپنے لرزتے ہوئے ہاتھوں سے کمرے کا دروازہ بند کر لیا۔ میں دوبارہ پلنگ پر آ بیٹھا۔ میرا دل دھڑک رہا تھا، روح لرز رہی تھی، غم و الم کی تاریکی بڑھتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے چھت پر نظر ڈالتے ہوئے کہا، کیا یہ عمارت واقعی منحوس ہے؟ میں اس وقت شش و پنج میں مبتلا تھا، اس لیے کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکا۔ دیر تک جاگتا رہا۔ خیال تھا کہ شاید وہی گیت دوبارہ سنا جا سکے، لیکن ایسا نہ ہوا۔ اب پھر وہی خاموشی، وہی سکون اور ویسا ہی سکوت موجود تھا۔ میں بستر پر دراز ہو گیا اور اس آواز کو دوبارہ سننے کی کوشش کرتا رہا۔ شاید رات کا بہت کم حصہ باقی تھا کہ میں سو گیا۔ بیدار ہونے کے بعد مجھے یہ معلوم ہو گیا کہ یاسمین مجھ سے پہلے اپنے کمرے سے نکل کر باورچی خانے میں پہنچ چکی ہے۔ میں خود بھی اس کے پاس پہنچ گیا۔ وہ خوش و خرم اور مطمئن تھی۔ اس کے خوبصورت چہرے پر کسی قسم کی پریشانی کے آثار موجود نہ تھے۔ اس کے بعد پورے 2 برس گزر گئے۔ اس عرصے میں نہ تو مجھے اس کبڑے بوڑھے کا عکس نظر آیا اور نہ میں نے اس قسم کا درد بھرا گیت سنا۔ اگر اس طرح کچھ اور عرصہ گزر جاتا تو شاید ان کا اثر بھی میرے دل سے زائل ہو جاتا۔ شادی کے 2 سال اور 5 ماہ بعد نوجوان سرور ایک لڑکی کا باپ بن گیا، جس کا نام اس کی ماں کے نام سے مشابہت رکھتا ہوا نسرین رکھا گیا۔ نسرین نہایت ہی خوبصورت اور پیاری سی لڑکی تھی، جسے پیدائش کے چند گھنٹے بعد میری گود میں لا کر ڈال دیا گیا۔ اس روز نہ صرف میں خوش تھا بلکہ سرور بھی خوش تھا اور یاسمین بھی مسرور تھی۔ میری تمنا بھی یہی تھی کہ قصر احمر جیسی بڑی عمارت بارونق ہو جائے۔ اب ہماری تعداد 3 سے بڑھ کر 4 تک پہنچ چکی تھی۔ میں مستقبل کی طرف سے پر امید تھا۔ ابھی نسرین کی پیدائش کو 1 مہینہ بھی نہ ہوا تھا کہ میں نے ایک خاموش رات کے گہرے سناٹے میں دوبارہ اسی جگر پاش صدا کو سنا۔ یوں معلوم ہوا کہ بالکل قریب کوئی عورت اپنے درد بھرے نغمے کو بکھیر رہی ہے۔ اس رات بھی میں نے اسے تلاش کیا، ہر طرف دیکھا لیکن کوئی دکھائی نہ دیا۔
اس کی نظر نہ آنے کے بعد میں یہ سوچنے لگا کہ کیا اس گیت کو ستاروں کی روشنی اس جگہ تک لا رہی ہے۔ اس رات وہی نغمہ 3 بار سنائی دیا، پرانے وسوسے جو اتنا عرصہ گزرنے کے بعد دب چکے تھے اور وہ اندیشے جو اب کافی حد تک دور ہو چکے تھے، اس رات دوبارہ تازے ہو گئے۔ اس طرح قصر احمر کی نحوست کی روایت میرے لیے سہانے رو بن گئی۔ میں نے دل میں سوچا، کاش سرور میرے مشورہ پر اپنی سکونت تبدیل کرنے پر رضامند ہو جاتا۔ خدا شاہد ہے کہ میں رات بھر اداس اور بے چین رہا۔ دوسرے دن دوپہر کے کھانے کے بعد سرور نے مجھے اپنے کمرے میں بلایا۔ اس وقت ننھی نسرین یاسمین کی گود میں پڑی اپنا انگوٹھا چوس رہی تھی۔ یاسمین باورچی خانے میں تھی۔ اس روز سرور خلاف توقع اداس معلوم ہو رہا تھا۔ میں اس کے پاس پہنچ کر بیٹھ گیا۔ سرور نے نسرین کو میری گود میں لٹا دیا۔ میں نے سرور کی طرف دیکھا۔ اس کے بشرے سے ایسا معلوم ہوتا تھا کہ گویا وہ پریشانی کے چنگل میں گرفتار ہے۔ میں نے سوچا کہ اس نے مجھے بلایا ہے، کچھ کہے گا، لیکن وہ خاموش رہا۔ کافی وقت گزرنے کے بعد بھی ہم دونوں کے درمیان کسی قسم کا سلسلہ گفتگو شروع نہ ہو سکا۔ چنانچہ میں نے اپنی طرف سے کلام شروع کیا۔ کیوں سرور، کیا آج کوئی خاص بات ہے؟ وہ میرے اس فکرے کو سن کر اس طرح چونک گیا جیسے خواب غفلت سے اس کی توقع کے خلاف اسے جگا دیا گیا ہو۔ اس کا رخ میری طرف ہو گیا۔ اس کی آنکھیں میری آنکھوں میں گڑ گئیں۔ اس نے مدھم سی آواز میں پوچھا، کیوں دادا، کیا رات اس جگہ کوئی آیا تھا؟ یہاں فیروز کے سوا اور کون آ سکتا تھا؟ فیروز؟ میرا مطلب یہ ہے کہ صرف فیروز ہی ایک شخص ہے جو یاسمین سے ملنے اس جگہ آ جاتا ہے، ورنہ؟ اس نے کہا، دادا میرا مطلب کسی عورت سے ہے۔ عورت؟ کسی عورت کا رات کے وقت اس جگہ آ جانا کس طرح ہو سکتا ہے؟ میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ نہ تو رات کو فیروز آیا اور نہ کوئی اور۔ کیوں؟ آخر بات کیا ہے؟ صاف صاف بتاؤ۔ اس نے اپنے بالوں کو کھجاتے ہوئے کہا، یاسمین کا خیال ہے کہ رات کو کوئی لڑکی اس جگہ موجود تھی۔ میرا دل دھڑکنے لگا۔ میں نے خیال کیا کہ شاید اس لڑکی کو گانا گاتے سن کر میں باہر تلاش کر رہا تھا، وہ اندر ہی موجود ہو اور اسے یاسمین نے دیکھ لیا۔ میں نے اپنے خوف اور حیرت کو چھپاتے ہوئے کہا، سرور، جب تک میں آنے والے کے لیے پھاٹک نہ کھول دوں اس وقت تک اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میرا خیال ہے کہ یاسمین کسی غلط فہمی میں مبتلا ہو گئی ہے۔ سرور نے کہا، ہاں میرا بھی یہی خیال ہے، اور میں نے بھی اس سے یہی کہا ہے کہ یہاں کوئی نہیں آیا اور نہ ہی کوئی آتا ہے، اسے غلط فہمی ہوئی ہے۔ لیکن دادا وہ نہیں مانتی۔ اس کا کہنا ہے کہ اس نے خود کسی عورت کے گانے کی آواز سنی ہے۔ نہیں سرور، نہیں، یہ صرف یاسمین کا وہم ہو سکتا ہے۔ تم فکر نہ کرو، میں خود اسے سمجھا دوں گا اور اس بات کا یقین دلا دوں گا کہ میں نے رات کسی کے لیے بھی پھاٹک نہیں کھولا۔ اس کے علاوہ کسی عورت کو رات کے وقت اس جگہ آ کر گانے سے کیا حاصل ہو سکتا ہے؟ سرور نے کہا، یہی تو میں بھی کہتا ہوں، ایسا نہیں ہے۔ لیکن یاسمین بضد ہے، کہتی ہے کہ میں نے خود گانے کی آواز سنی ہے۔ سرور نے جو کچھ بتایا وہ اپنی جگہ ایک حقیقت ہے۔ یہ بات یقینی ہے کہ جس گانے کو میں نے سنا تھا اسے یاسمین نے بھی سن لیا ہو۔ کچھ دیر بعد خوبصورت یاسمین بھی اس جگہ آ گئی اور وہ مجھے سلام کر کے ایک طرف بیٹھ گئی۔ نسرین سو گئی تھی۔ میں نے اسے اٹھا کر آہستہ سے یاسمین کی گود میں لٹا دیا۔ سرور نے کہا، لو یاسمین، اب تم دادا سے پوچھ سکتی ہو۔ اگر کوئی اس جگہ ہوتا تو پھاٹک بھی یہی کھولتے ہیں۔ میں نے ان سے معلوم کر لیا ہے، اب تم بھی معلوم کر سکتی ہو۔ یاسمین نے سنجیدگی سے کہا، خیر اب اس بات کو چھوڑو، کوئی آئی ہو نہ آئی ہو، لیکن میں نے گانا ضرور سنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ محض وہم ہی ہو۔ میں نے جواب دیا، نہیں دادا، میں نے اس آواز کو 3 مرتبہ خود سنا ہے۔ کیا میرے کان بھی مجھے دھوکہ دے سکتے ہیں؟ لیکن میں اس ذکر کو طول دے کر ان کو پریشان کرنا نہیں چاہتی۔ میں نے چونکہ اس خیال کو دل سے نکال دیا ہے، لہٰذا اب ان کو بھی یہی چاہیے کہ یہ میری باتوں کو نظر انداز کر دیں۔ میں نے محض دریافت کیا تھا، اعتراض کرتی تو پھر اس بات کو اہمیت بھی دینے کی ضرورت تھی۔ سرور نے کہا، لیکن یاسمین، اس وہم کو دور کرانے کے لیے میرے لیے یہ ضروری ہو گیا تھا کہ میں اپنی صفائی میں کوئی ثبوت پیش کروں۔ میں دادا سے معلوم کر سکتا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے رات پھاٹک کو کھولا تک نہیں۔ چنانچہ اس روز میں نے اپنی طرف سے یاسمین کو یقین دلا کر اس کی طبیعت کو صاف کرنے کی پوری کوشش کی، مگر اس کے خوبصورت چہرے پر فکر مندی کی جھلک پائی جا رہی تھی۔ لیکن میرے سمجھانے سے اس کے دل کے بوجھ میں کمی ضرور آ گئی۔ میں کافی دیر تک اسی جگہ بیٹھا رہا۔ یاسمین نے مجھ کو جواب دیتے ہوئے کہا، میں خود بھی اسی اہمیت دینا نہیں چاہتی، یوں ہی پوچھ لیا تھا، لیکن ممکن ہے کہ یہ محض میرا وہم ہو۔ میں نے کہا، بیٹی، جب تک میں زندہ ہوں تمہیں کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچے گی۔ سرور بڑا نیک اور صاف کو لڑکا ہے، میں اس کی عادت سے بخوبی واقف ہوں۔ آپ قصر احمر کی ملکہ اور ہر چیز کی مالک ہیں۔ جب میں وہاں سے اٹھا دونوں کے دل صاف ہو چکے تھے۔ خوشی کی سرخی یاسمین کے سفید رخساروں پر دوڑنے لگی تھی۔ کبھی کبھی ہلکا تبسم بھی اس کے خوشنما ہونٹوں پر کھیلنے لگتا تھا۔
ان سے علیحدہ ہونے کے بعد میں رات والی پردرد پکار پر دیر تک غور کرتا رہا۔ یاسمین کے شکوک ٹھیک تھے، وہ یقیناً اس وقت جاگ رہی ہوگی۔ میں نے بھی اس آواز کو دوسری مرتبہ سنا تھا۔ اگر کسی طرح یاسمین کو شب گزشتہ کی حقیقت کا یقین ہو جاتا تو وہ نہ صرف دلگیر ہو جاتی بلکہ ڈر بھی جاتی، اس کے سکون میں آگ لگ جاتی۔ اسی طرح فیروز کو شکایت کا موقع مل جاتا، مجھے بھی اس سے شرمندہ ہونا پڑتا۔ خدا کا شکر ہے کہ سادہ لو یاسمین نے میری جھوٹی باتوں پر اعتبار کر لیا۔ شام سے ذرا ہی پہلے میں نے قصر احمر کے ارد گرد کے علاقے کی دیکھ بھال کی اور اس مقام کو تلاش کرنا چاہا جہاں کسی نے خود کو چھپا کر ترانے غم کو دہرایا تھا۔ کافی کوشش کے باوجود میں اس مقام کو تلاش کرنے میں ناکام رہا۔ رات کے وقت جبکہ میں اپنے بستر میں داخل ہو چکا تھا، اس وقت بھی وہی باتیں میرے دماغ میں چکر لگا رہی تھیں۔ میں سوچ رہا تھا کہ کیا یاسمین کے اس جگہ آنے کے بعد اس پرانی عمارت کی روایاتی نحوست نے رنگ دکھانا شروع کر دیا؟ اس خیال کے باعث میرا دل بیٹھنے لگا۔ میں نے اس غریب لڑکی کی سلامتی کے لیے دعا کی۔ رات والی آواز اگرچہ پراسرار تھی اور ابھی اس بات کا پتہ نہ چل سکا تھا کہ وہ کہاں سے بلند ہوئی تھی، لیکن میں نے طے کر لیا کہ مجھے معصوم یاسمین کی حفاظت کرنی چاہیے۔ ہر قسم کے خطرات کو اس لڑکی سے دور رکھنا اس چھوٹے خاندان کی سلامتی کے لیے ضروری تھا۔ میں کافی رات گئے تک جاگتا رہا۔ ہر لمحے میرے دل میں یہ خیال پیدا ہو جاتا تھا کہ وہی آواز گونجنے والی ہے، لیکن ہم میں سے کسی نے بھی اس پکار کو نہیں سنا۔ دوسرے دن یاسمین حسب معمول خوش و خرم تھی۔ دوپہر سے ذرا پہلے باہر جاتے ہوئے سرور نے کہا، دادا خدا کا شکر ہے کہ کل آپ یاسمین کی غلط فہمی دور کرنے میں کامیاب ہو گئے، ورنہ اس مفروضہ پکار کو حقیقت ہی تسلیم کر چکی تھی۔ ہاں یہ ٹھیک ہے سرور، تمہیں یاسمین کی ہر طرح سے دلجوئی کرنی چاہیے۔ معصوم نسرین کو ابھی ماں کی سخت ضرورت ہے۔ اس واقعے کے پورے 6 ماہ بعد جبکہ تمام علاقہ سردی کی لپیٹ میں تھا، تھوڑی رات گئی اس بستی پر سناٹا چھا گیا تھا۔ ایسی گہری خاموشی طاری ہو چکی تھی کہ کوئی بستی کے تمام لوگوں کو ہلاک کر کے شہر خاموشہ بنا گیا ہے۔ اس رات اتفاق سے میری دونوں ٹانگوں میں نہایت ہی شدید تشنج تھا۔ اینٹھن اور درد سے میں بے چین تھا۔ میرے کمزور جسم میں تھرتھری سی پیدا ہو چکی تھی۔ میں بے چینی کے عالم میں کروٹیں بدل رہا تھا۔ کبھی درد کی زیادتی سے تنگ آ کر میں بیٹھ جاتا، لیکن رات کسی پہلو مجھے آرام نہ ملا۔ آدھی رات کے بعد کہ میرے خیالات میں بستی کا ہر فرد محو خواب تھا، میں نے اسی پراسرار آواز کو سنا۔ کوئی درد بھری آواز میں گا رہی تھی۔ میں اس آواز کو سنتے ہی اچھل کر دروازے کے پاس پہنچ گیا۔ باہر جب نکلا تو ہر طرف چاندنی تھی، ستاروں کی لطیف روشنی ماند پڑ چکی تھی، دور تک چیزیں صاف نظر آ رہی تھیں۔ اب میں قصر احمر سے باہر ایک کھلے میدان میں پہنچ چکا تھا اور آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ یکایک وہی صدائے درد بلند ہوئی، فضا میں ارتعاش سا ہو گیا۔ میں تیزی سے سامنے کی طرف لپکا۔ کچھ فاصلے پر پتھریلے ٹیلے واقع تھے۔ ایسا معلوم ہوا کہ کوئی اسی جگہ موجود ہے۔ رات کی گہری خاموشی اور جسم کو سرد کر دینے والی ہوا کے جھونکے بھی اس وقت میرا راستہ نہ روک سکے۔ مجھے یقین تھا کہ انہی میں سے کسی ٹیلے کے دامن میں کوئی پراسرار عورت پوشیدہ ہے، جو کبھی کبھی رات کی خاموشیوں میں اس قسم کے گیت سے شکوک پیدا کرنے کا موجب ہوتی ہے۔ یاسمین کی سلامتی کے لیے مجھے پراسرار عورت کو سزا دینے کی ضرورت تھی۔ میں غیظ و غضب کی آگ سے پھنکارتا جا رہا تھا، چنانچہ جس قدر بھی تیز بھاگ سکا بھاگا، یہاں تک کہ میں ان ٹیلوں کے نزدیک پہنچ گیا۔ میں ایک ٹیلے کے پاس سے گزر کر دوسرے کے پاس پہنچنے ہی والا تھا کہ گھبرا کر ٹھہر گیا۔ چند قدم کے فاصلے پر دائیں طرف ایک پراسرار ہستی دکھائی دی۔ اس وقت میرے دل پر خود بخود خوف مسلط ہو گیا، یا میری آنکھیں پھیلی ہوئی تھیں۔ میں اس کبڑے سے آدمی کو دیکھ رہا تھا جو ایک ٹیلے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ شاید اس نے پتھر اٹھائے ہوئے تھے اور وہ خدا معلوم ان پتھروں سے کسے نشانہ بنا رہا تھا۔ وہ بڑی تیزی کے ساتھ پتھر مارنے میں اس قدر محو تھا کہ اسے میری موجودگی کا احساس تک نہ ہوا۔ کبڑے بوڑھے کا بالائی جسم برہنہ تھا۔ حواس پر قابو پانے کے بعد مجھے یاد آ گیا کہ اس سے قبل اسی قسم کے کبڑے بوڑھے کا عکس اس شام میں نے قصر احمر کے باغ میں دیکھا تھا، جس روز سرور کی چٹکی میں گلاب کا پھول موجود تھا۔ وہ شام ابھی تک مجھے یاد تھی جبکہ سرور نے اپنی طرف سے شادی کے معاملے میں رضامندی کا اظہار کیا تھا۔ اس شام کا واقعہ یاد آتے ہی میری حالت خراب ہونے لگی۔ اس روز محض عکس سا دکھائی دے رہا تھا، مگر آج رات وہ عام انسانوں کی طرح مادی جسم کا مالک معلوم ہو رہا تھا۔ وہ سخت غسیلی حالت میں سامنے کی طرف پتھر برسا رہا تھا۔ وقت گزرتا جا رہا تھا اور اس کے ساتھ میری طبیعت بھی مضبوط ہوتی جا رہی تھی، یہاں تک کہ میں نے اپنے دل سے خوف کو بالکل ہی نکال دیا۔ اب ہم دونوں کے درمیان فاصلہ بھی بڑھ چکا تھا۔ میں نے طے کیا کہ میں اس شیطان صفت بوڑھے کو روک کر اسے دریافت کروں کہ وہ کون ہے۔
بس میں تیزی سے اس طرف لپکا، یہاں تک کہ ہم دونوں کے درمیان صرف 1.5 فٹ کا فاصلہ رہ گیا۔ اچانک اس بوڑھے نے پلٹ کر میری طرف دیکھا، وہ میرے مقابل تھا۔ جو ہی میری نظریں اس کے چہرے پر گئیں، میں اس کی نہ جھپکنے والی منحوس و مکروہ آنکھیں دیکھ کر ڈر گیا۔ لمبوترے چہرے پر انسانی آنکھوں کی بجائے کسی بڑے ناک کی آنکھیں مجھے تک رہی تھیں، اور اس وقت میری روح نے سخت قسم کا اضطراب محسوس کیا، اور مجھے ایسا محسوس ہوا گویا میری جسمانی قوت سلب ہوتی جا رہی ہے۔ خوف و دہشت کا یہ عالم تھا کہ اس وقت میری زبان سے ایک لفظ تک ادا نہ ہو سکا۔ میری ٹانگیں لڑکھڑانے لگیں، دماغ چکرانے لگا۔ رات کے اس بھیانک سناٹے میں کبڑا ناگ مجھے اس طرح گھور رہا تھا کہ گویا میں اس کے لیے ایک معمولی قسم کا شکار ہوں۔ اس وقت میرے لیے اس مرد پراسرار کی طرف دیکھنا بھی مشکل ہو گیا۔ سر بھاری اور آنکھوں میں اندھیرا سا پیدا ہونے لگا۔ میں اس منحوس شیطان کے تنفس کی آواز سن رہا تھا۔ قریب ہونے کے باعث اس کے نتنوں سے خارج ہونے والی ہوا میرے چہرے سے مس ہو رہی تھی۔ اف، وہ کس قدر سرد اور متعفن تھی۔ یوں معلوم ہوتا تھا کہ گویا قدرت نے اس کے سینے میں برف کی سل رکھ دی ہے، اور جو ہوا اس کے نتنوں سے خارج ہو رہی تھی وہ انتہائی بدبو لیے ہوئے ہے۔ میں تھر تھر کانپ رہا تھا۔ یوں معلوم ہو رہا تھا کہ زمین میرے پاؤں کے نیچے سے نکلی جا رہی ہے۔ منحوس کبڑا اسی طرح بے حس و حرکت میرے مقابل کھڑا مجھے گھور رہا تھا۔ اس عرصہ میں نے اس انسان کی آنکھیں ایک بار بھی جھپکتے نہیں دیکھیں۔ سانپ اور اس بوڑھے کی آنکھوں میں انتہائی مشابہت موجود تھی۔ میں زیادہ دیر تک اس کے سامنے کھڑا نہ رہ سکا۔ میں اس کے دیکھتے دیکھتے گر پڑا۔ میرا ضعف نقطہ شباب پر پہنچ چکا تھا۔ اس کے بعد میں نہیں جانتا کہ میں کس طرح صاحب فراش ہو گیا۔ جب مجھے ہوش آیا، میرا تمام جسم برف کی طرح سرد تھا۔ سانس میں تنگی اور سر میں سخت درد تھا۔ آسمان پر چمکنے والے ستارے مجھ سے ناتواں بوڑھے کی بیچارگی پر مسکرا رہے تھے۔ میں کراہتا ہوا اٹھا، آسمان کی طرف دیکھا۔ رات کے ختم ہونے میں کچھ زیادہ وقت باقی نہیں تھا۔ میں لڑکھڑاتا ہوا واپس لوٹا۔ پھاٹک کھلا ہوا تھا۔ میں نے داخل ہونے کے بعد اس کو بند کر دیا اور اپنے کمرے میں پہنچ کر پلنگ پر جا گرا، اور دوسرے دن میں بخار میں مبتلا رہا۔ میں نے اس واقعہ کو صرف اپنے تک محفوظ رکھا۔ رولوکا سیریز کی یہ کہانی ابھی جاری ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔